ಇಲ್ಲಿ ಸೇರಿ ನಾವು ಎಕ್ಸ್ಪೆಕ್ಟ್. ಹೌದು ಅಲ್ಹಮ್ದುಲಿಲ್ಲಾಹ್ ರಬ್ಬಿಲ್ ಆಲಮೀನ್ ವಲ್ ಆಖಿಬತು ಖಾತಮ ನಬಿಯೀನ್ ಸೈಯದನಾ ವ ಮೌಲಾನಾ ವ ಮೌಲಾ ಸಕಲೈ والحسين بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وآل الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة الصلوات عليه خان اللهم صل على محمد وآل محمد ایک دفعہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کریں طرف سے اپنے اپنے ممبر کو میں کی طرف سے مظلوم کربلا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام بلند تر صلوات صلی اللہ محمد و علی محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی حیدری یا علی حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مرد آباد یزیدیت مرد آباد اہل بیت کے ہر چھوٹے بڑے دشمن پہ لعنت اے شما پھر بھی لعنت اے شما حاضر بلند تر صلوات اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد یقیناً ہم سب کی خوش نصیبی ہے کہ ہمیں ایسی مقدس جگہ پر یہ پاک ذکر نصیب ہوا بے شک بے شک ورنہ اس ذکر کو ختم کرنے کے لیے دنیا کا ہر ہیلا آزمایا گیا حکومتیں اس آزاداری کے دشمن وزیر اس آزاداری کے دشمن مشیر اس آزاداری کے دشمن خزانے اس لیے لٹائے گئے تاکہ یہ آزاداری ختم ہو جائے لیکن تاریخ ایک بات لکھنے پر مجبور ہوئی کہ وہ حکومتیں ختم ہو گئیں وہ وزیر واصل جہنم ہو گئے وہ مشیر خاک میں مل گئے خزانے ضرور ختم ہوئے لیکن یہ ذکر کل بھی باقی تھا یہ ذکر آج بھی باقی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ اس ذکر کو ختم کرنے کے لیے کبھی سبیلوں میں زہر ملا جاتے ہیں کبھی جلوسوں پر حملے کر دیتے ہیں کبھی گاڑیوں سے شناختی کارڈ پہ نام دے کر کسی کا رضا کسی کا حسن کسی کا حسین کسی کا عباس وہ سمجھتے ہیں کہ یہ خاک پر زمین پر بیٹھنے والی قوم ختم ہو جائے گی تو حسین کی آزاداری ختم ہو جائے گی لیکن ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ حسین کی
ہماری وجہ سے باقی نہیں ہے، ہم حسین کی عزاداری کی وجہ سے باقی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہمارا وجود ہے تو یہ حسین کے ذکر کا صدقہ ہے. سلوات پڑھیں خاندان جناب. اللہ محمد والے محمد. خدا کی قسم یہ وہ بادشاہ ہے، ہم حسین کے نام پہ کچھ بھی کریں ہو سکتا ہے ہم بھول جائیں حسین کوئی چیز نہیں ہوتی. آپ یہ کبھی نہ سمجھیں کہ اگر آپ نے امام حسین کے نام پر کوئی بھی چیز عطا کی ہے، کچھ خرچ کیا ہے تو آپ بھول سکتے ہیں لیکن حسین نہیں بھولتا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ جب اللہ کے قرض نہیں رکھتا تو ہم اور آپ کیا چیز ہیں. بھائی دنیا کی جو بھی دیکھیں عبادت دیکھیں برہم بھائی، جو بھی دنیا کی عبادت، حج پہ چلے جائیں، عمرے پہ چلے جائیں، دو مہینے لگے، ایک مہینہ لگے، روزے میں پورا دن چلا جاتا ہے، آپ کا فرض ادا ہو جاتا ہے لیکن ایک دن آپ کی زندگی سے کم ہو جاتا ہے. دو مہینے آپ حج میں لگا کے آ گئے، آپ کا واجب ادا ہو گیا لیکن وہ جو دو مہینے وہ آپ کی زندگی سے کم ہو جائیں گے. کتنا کریم ہے زہرا کا لال کہ مولا فرماتے ہیں جو شخص جتنی دیر مجلس حسین میں بیٹھتا ہے اس کی زندگی بڑھتی ہے گھٹتی نہیں ہے. یہ آپ جتنی دیر اس مجلس میں بیٹھتے ہیں وہ آپ کی زندگی سے کاؤنٹ نہیں ہوتا. تاکہ ایسا نہ ہو کہ کوئی یہ کہے کہ امام حسین کے سامنے کہ میں نے اپنی زندگی کے چار گھنٹے آپ کی مجلس میں دیے تھے. نہیں، حسین کسی کا احسان رکھتا ہی نہیں ہے. جس طرح میں نے کہا امام حسین علیہ السلام کوئی چیز نہیں بھولتے، بھولنے والی ماں کا بیٹا ہی نہیں ہے حسین. ایک واقعہ اس کے بعد چند جملے مولا کی فضیلت پر. اور جو مجالس کیا کرتے ہیں خدا کی قسم میں کوئی ذاکر نہیں کرتا، وہ اپنی قسمت پہ رکھ سکتا ہے. جو بھی سال میں کرائیں، دو سال میں، پانچ سال میں، جو بھی مجلس حسین کرواتے ہیں. تہران کا ایک مومن ہے، اس کا واقعہ ملتا ہے. تہران کا ایک مومن، وہ ہر سال نو محرم کو اپنے گھر میں مجلس کرواتا ہے. ہوتی ہے کچھ لوگ امام بارگاہ میں کرواتے ہیں سالیانی مجلس، اور کچھ لوگ اپنے گھر میں کرواتے ہیں. پھر ان کو پورا سال اس تاریخ کا انتظار ہوتا ہے کہ اس تاریخ میں امام حسین کے ماتمی، امام حسین کے عزادار ہمارے گھر میں آئیں گے، ہمارے گھر میں مولا کا ذکر ہوگا، مولا کی نیاز بنے گی، برکت والے قدم ہمارے گھر میں آئیں گے، برکتیں آئیں گی، رحمتیں آئیں گی. وہ پورا سال اسی تاریخ کا انتظار کرتے ہیں. یہ تہرانی مومن کہتا ہے ہمارے گھر میں نو محرم کو مجلس ہوتی تھی، نو محرم کی رات ہمارے گھر میں مجلس ہوتی تھی. یہ کہتا ہے کچھ دوست میرے پاس آئے اور آ کے کہنے لگے کہ کیوں نہ اس سال محرم کربلا میں کیا جائے. یہ کہتا ہے اسی سوچ میں میں تھا کہ اگر میں چلا جاؤں تو نو محرم والی مجلس کیسے ہوگی. میں نے کہا وہ نو محرم کی مجلس چلی جائے گی، پورا سال میں اس کا انتظار کرتا ہوں، اس کے لیے میں نیاز جمع کرتا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ تمہارے جوان بیٹے بیٹھے ہوئے ہیں، جو بھی پیسے ہیں، جو پروگرام ہے وہ اس کو سمجھاؤ اور ہمارے ساتھ کربلا چلو. وہ کہتا ہے میں نے بیٹوں کو پورا پروگرام سمجھایا اور میں کربلا چلا آیا. پہلی محرم سے نو محرم کا مجھے کوئی فکر نہیں تھی، لیکن جب نو کی رات آئی تو مجھے تشویش ہوئی کہ پتہ نہیں بیٹوں نے، جوان ہیں، جو بڑے ہوتے ہیں ان کی اپنی سوچ ہوتی ہے، ان کا اپنا ایک لحاظ ہوتا ہے، جوان ہیں وہ اتنا سکھائے ہوئے نہیں ہوتے. کہا ہو سکتا ہے کسی عزادار کو انہوں نے جھٹکا ہو، ہو سکتا ہے انہوں نے کسی کو صحیح جگہ نہ دی ہو، اور پتہ یہ بھی پتہ نہیں کہ انہوں نے مجلس کروائی بھی ہے یا نہیں کروائی. یہ کہتا ہے میں اسی سوچ میں امام حسین کے روضے میں بیٹھا ہوا تھا کہ میری آنکھ لگ گئی اور میں نے دیکھا کہ ایک نورانی شخص ہے کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے اور دو نورانی شخص ہیں، ان میں سے ایک کے ہاتھ میں رجسٹر ہے
اور دوسرا نام لے لے کے بتا رہا ہے کہ مولا وہ جو فلاں ملک ہے نا اس میں فلاں علاقے میں فلاں فلاں جگہ مجلس ہوئی، فلاں مومن نے مجلس کروائی، فلاں عزادار اس میں شریک ہوئے، اس کا اتنا خرچہ ہوا۔ ایک ایک تفصیل بتاتے بتاتے کہتے ہیں جب طہران کا ذکر ہونے لگا تو میں یہی دعا کر رہا تھا اللہ کرے میرا بھی نام آ جائے، میرے بیٹوں نے بھی مجلس کی۔ وہ کہتا ہے کہ اس وقت انہوں نے کہا کہ فلاں مومن کے بیٹوں نے مجلس کروائی اور فلاں فلاں مومن آئے، انہوں نے یہ ذکر سنا اور انہوں نے اتنا خرچہ کیا، اور اس نیاز میں اس لنگر میں جو بورچی تھا کک تھا جو اس کی ماچس کی ایک تیلی بھی شامل ہے، ماچس کی ایک تیلی بھی اس میں شامل ہے۔ یہ کہتے ہیں میری آنکھ کھل گئی مولا کے روزے میں یہ خواب دیکھا، مجھے یقین ہوا کہ بیٹوں نے مجلس کروائی تھی۔ وہ کہتے ہیں آشور کے بعد جب میں اپنے شہر پہنچا تو میں نے بیٹوں سے کہا کہ مجھے اس بورچی سے ملوا۔ وہ کہتا ہے جب وہ بورچی میرے سامنے آیا تو میں نے اسے کہا کہ مجھے یہ پتا ہے کہ تم نے اپنی طرف سے ایک تیلی استعمال کی تھی، لیکن تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ حسین کے رجسٹر میں وہ تیلی بھی لکھی ہوئی ہے۔ اتنا کریم ہے سرور کونین، فرماتے ہیں ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجات، ہدایت کا چراغ ہے حسین، نجات کی کشتی ہے امام حسین۔ ہدایت لینی ہے، ایسا نہیں ہے کہ امام حسین نے صرف 61 ہجری میں حور بخشوائے تھے، خدا کی قسم یہ بھی حسین کی کربلا ہے، جہاں بھی مجلس ہو، یہ تو کربلا میں ہو رہی ہے، یہ تو نورم لا نور ہے، لیکن جہاں بھی مجلس حسین ہو آپ وہاں اس نیت سے نہ جائیں کہ فلاں سید کی مجلس ہے یا فلاں بلوچ کی مجلس ہے، فلاں کاسٹ والے کی مجلس ہے، مہاجر کی مجلس ہے، سندھی کی ہے، پنجابی کی، نہیں، یہ ذہن میں رکھ کے جائیں کہ اس بادشاہ کی مجلس میں جا رہا ہوں، اس ہدایت کے چراغ کی مجلس میں جا رہا ہوں جس نے آتے ہوئے فطرس کو بچوایا تھا اور جاتے ہوئے ہر کو بچوایا تھا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، زندہ باد زندہ باد مردہ باد محمد و آل محمد بلند الصلوات، اللهم صل على محمد و آل محمد۔ آتے ہوئے فطرس کو بخشوایا تھا اور جاتے ہوئے حور کو بخشوایا تھا۔ خدا کی قسم آپ سب مجھ سے بہتر جانتے ہیں یہ ایسے دو مجرم تھے کہ جن کے بخشنے کا کوئی امکان ہی نہیں تھا، ایک اللہ کا مجرم تھا، ایک حسین کا مجرم تھا۔ سال ہا سال گزر گئے تھے فطرس کو، اور سزا کس چیز پہ ملی تھی؟ ایک مرتبہ اس نے کہہ دیا تھا ممی سلی کوئی ہے جو میری طرح پرواز کرے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے پر جو ہے وہ جلا دیا تھا، ایک جزیرے میں اس کو پھینک دیا تھا، سالوں سال تک وہ اسی میں پڑا رہا۔ جب امام حسین علیہ السلام کی ولادت و سعادت ہوئی ہے تو اس وقت جبرائیل کا گزر اس کے پاس سے ہوا، دیکھا کہ بہت سارے فرشتوں کے ساتھ، کہاں جا رہے ہو؟ کہا کہ میں دروازے رسول پر جناب رسول خدا کو مبارکباد دینے کے لیے جا رہا ہوں کہ امام حسین کی ولادت ہوئی ہے، تو کہا پھر مجھے بھی ساتھ لے چلے۔ یہ ایسا مجرم تھا، بخشنے والا نہیں تھا، لیکن جب تطہیر کے دروازے پہ پہنچا تو تاریخ لکھتی ہے اس فرشتے کو جو دروازے کی ڈیڑھی تھی اس کے باہر حضرت جبرائیل نے رکھا، آپ اندر چلے گئے، تو جناب رسول خدا نے فرمایا اے جبرائیل جب تم آئے تھے وہ تعداد اور تھی، میرے پاس پہنچے ہو تو تعداد اور ہے، تمہارا ایک جو ہے نفر کم ہے۔ تو کہا کہ مولا وہ بڑا مجرم ہے، تو مولا نے فرمایا ہمارے دروازے پر بھی آ کے اس کے جرم بتاؤ گے کہ اس کا چھوٹا جرم ہے یا بڑا جرم ہے، جاؤ اور فطرس کو حسین کے جھولے کے ساتھ مس کرو، فطرس کو حسین کے جھولے کے ساتھ مس کرو۔ ارے بھائی جس کو حسین کے جھولے کے ساتھ اتنی شفا ملی، اندازہ کریں اگر حسین کے ساتھ مس ہو جاتا تو کہاں تک جاتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، برائے عظمت مولا حسین علیہ السلام بلند تر صلوات، اللهم صل على محمد وعلى سزا اس بات میں ملی تھی کہ ممی سلی کہا تھا ہے کوئی مجھ جیسا، لیکن اب جب مولا حسین نے شفا دی ہے اسے امام کے جھولے سے اسے شفا ملی، تو اب اس نے پھر پرواز شروع کر دی
آپ کو ایک مثال دیتا ہوں عبید بھائی، اللہ نہ کرے کہ بندے کے منہ سے لفظ نکل جاتے ہیں کسی وڈیرے کے خلاف، کسی سیاستدان کے خلاف۔ ایک مرتبہ وہ قید سے ہو کے آئے، پھر آپ اس کے ہاتھ میں ایک لاکھ بھی رکھیں، وہ اسی نعرے کو نہیں دہرائے گا۔ وہ کہے گا میں نے بہت سزا کاٹی ہے، میرے باپ کی بھی توبہ ہے، میں نے یہ کام دوبارہ نہیں کرنا۔ اب اس کو ممسلی پر سزا مل چکی تھی، لیکن جب امام حسین نے پڑھ دیے وہی نعرے کو دہراتا ہوا آسمان کی طرف گیا، تو کسی نے پوچھا فطرس کہ آج تمہیں ڈر نہیں لگ رہا؟ کہا کہ نہیں اب ڈر نہیں لگ رہا۔ کیوں؟ اس لیے میں جانتا ہوں جسے حسین بخش دے اس پر پھر کبھی اللہ عذاب کرتا ہی نہیں ہے۔ اور دوسرا حر کو بخشوایا، کتنا بڑا مجرم تھا وہ، امام حسین علیہ السلام کے لشکر کو کربلا میں لانے والا ہوتا۔ یہ میں کہتا ہوں اس کی سب سے بڑی خطا یہ تھی، جب اس نے امام حسین علیہ السلام کے گھوڑے کی لگام کو پکڑا تھا، اس وقت جناب زینب کے رونے کی آواز آئی، جس نے علی کی بیٹیوں کو محمل میں رلایا تھا، جو جناب امام حسین کے لشکر کو گھیر کر کربلا میں لایا تھا، وہی حر دس محرم کے دن اپنے بیٹے کے ساتھ، غلام کے ساتھ، آنکھوں پہ پٹی بندی ہوئی شرم و حیا کی، جب امام حسین کی جانب چلا ہے تو خدا کی قسم سردار نے کچھ نہیں کہا کہ یہ وہی بندہ ہے جس کی وجہ سے آج ہم کربلا میں گھیرے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام نے یہ نہیں کہا یہ وہی بندہ ہے جس نے میرے گھوڑے کی لگام تھامی تھی، میرے گھوڑے کی لگام پکڑی تھی، جس کی وجہ سے میری بہنیں محملوں میں روئی ہیں، پردیس میں روئی ہیں۔ جیسے ہی حضرت حر کے قدم بڑھے، ادھر سے علی اکبر کو اٹھایا، ادھر سے جناب عباس کو اٹھایا کہ ہمارا مہمان آ رہا ہے۔ اور خدا کی قسم بخشش کا یہ معیار تھا، ایک طرف سے امام حسین بھائی کر رہے تھے، اور وہاں سے جناب زینب نے اونو محمد کو بھیج دیا اور کہا کہ کہو کہ حر تمہیں تمہاری زینب بہن سلام کہتی ہے۔ اللہ ہدایت کا چراغ ہے حسین، ہدایت ان کے پیچھے چلتی ہے، یہ ہدایت کے پیچھے تھوڑی چل رہے ہیں۔ امام حسین معیار ہے، پتہ نہیں کس کس کے ساتھ امام علیہ السلام کا تقابل کیا جاتا ہے۔ امام حسین علیہ السلام عام شخصیت نہیں ہے، جناب رسول خدا خطبہ دے رہے ہیں، شریعت کا خطبہ، دین سمجھا رہے ہیں امام حسین علیہ السلام کے نانا جناب رسول خدا۔ تو اس وقت مسجد نبوی میں جناب امام حسین علیہ السلام آئے، وہاں الجا امام علیہ السلام گرنے ہی والے تھے کہ جناب رسول خدا نے خطبہ چھوڑا۔ دیکھیں میں اگر یہاں بیٹھ کے اپنے بیٹے کو اپنی ڈھولی میں اٹھاؤں، کاندھے میں اٹھاؤں، آپ میں سے کوئی اعتراض نہیں کرے گا، بھئی بیٹے سے نواز سے پیار فطرت ہے۔ لیکن اگر میں ممبر پر بیٹھ کر اپنے لانوں پہ اپنے بیٹے کو بٹھاؤں یا اپنے کاندھے پہ بٹھاؤں، تو آپ میں سے سب بور پڑیں گے کہ بھئی آپ کا احترام اپنی جگہ، لیکن یہ تقدس والا ممبر ہے، ممبروں پر رشتے داریاں نہیں گنوائی جاتی۔ ہم یہی تو سمجھانا چاہ رہے تھے کہ ممبروں پر رشتے داریاں نہیں بتائی جاتی، تو گدیر کے ممبر پر بھی جناب رسول خدا نے یہ بتانے کے لیے نہیں اعلان کیا تھا کہ علی میرے یار ہیں، بلکہ کہا تھا من کنتم مولا فاز علی مولا، جس جس کا میں مولا ہوں اس اس کا علی مولا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور امام حسین کو اٹھا کر پھر اپنے ممبر پہ واپس آئے اور خطبہ وہیں پہ چھوڑ دیا اور کہا ہذا حسین، یہ حسین ہے، فعرفو ہے، ونصرو ہو، اس کو پہچانو، اس کی معرفت رکھو، اس کی مدد کرو۔ بھئی جناب رسول خدا صرف امام حسین کو نواسا سمجھ کے نہیں دکھا رہے، بلکہ ان کو شریعت سمجھ کر دنیا کو بتا رہے ہیں۔ تبھی تو خواجہ نے کہا تھا کہ دین است حسین بادشاہ است حسین، حسین کے پیچھے چلنا ہی تو دین ہے۔ کیا جملہ کہا تھا مودودی صاحب نے، خدا کی قسم کمال کا جملہ ہے، ہماری مسلک کے عالم دین میں نہیں ہے، لیکن جب مودودی صاحب سے پوچھا گیا کہ صحابیوں کے بیٹوں نے جب یزید کی بیعت کر لی تھی تو حسین نے کیوں نہیں کی، سوال سمجھ میں آیا؟ جب صحابیوں کے بیٹوں نے یزید کی بیعت کر لی تھی
تو حسین نے بیعت کیوں نہیں کی؟ تو مودودی صاحب نے کہا سوال یہ تھوڑی بنتا ہے، سوال یہ بنتا ہے جب حسین نے بیعت نہیں کی تو صحابیوں کے بیٹوں نے کیوں کی تھی؟ واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ، بے شک بے شک بھائی یار حسین بے شک سبحان اللہ، امام حسین علیہ السلام میں مدینے کے لوگ سمجھا رہے تھے یہ جو کوفیوں کو برا بھلا کہا جاتا ہے، بھئی کوفی لا یوفی، کوفیوں میں وفا نہیں تھی، یہ کوفے کو بدنام ہی اس لیے کیا گیا تھا تاکہ مدینے والوں کو بچایا جا سکے، ورنہ سوچنے کی بات ہے اگر کوئی بندہ کراچی سے چلتا ہے اس کے ساتھ اگر حیدرآباد والے نہ ملیں اور کراچی والے بھی نہ ملیں تو سب سے زیادہ دکھ پہلے کراچی والوں پر ہوگا، حیدرآباد والے تو پھر بھی دور والے تھے، پہلا دکھ کراچی والوں پر ہوگا کہ بھئی آپ اسی شہر کے تھے، میں آپ کا پڑوسی تھا، آپ نے مجھے بستے ہوئے دیکھا ہے، تو پہلا سوال کوفیوں سے نہیں ہوتا کہ کوفیوں نے امام کی مدد کیوں نہیں کی، پہلا سوال مدینے والوں سے ہوتا ہے، حسین کو مشورے دے رہے تھے یہاں نہ جائیں یہاں نہ جائیں بیعت کر لیں، بھئی امام حسین کو مشورے دیے جا رہے ہیں، کون امام حسین جس کے لیے جناب رسول خدا نے کہا تھا حسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں، امام حسین علیہ السلام نے اسلام کی قیمت چکائی، بڑا خرچ ہوا امام حسین، دن ایسے چل رہے ہیں خدا گواہ سمجھ نہیں آتی بندہ مسئلہ ہے کون سا، آج کا جو دن گزرا ہے آٹھ سے لچکا دن قیامت کا دن تھا، لوگ کعبے کی طرف جا رہے تھے، حسین بہنوں کے ساتھ مکہ چھوڑ رہے تھے، مولا آپ کا گریہ قبول فرمائے، میں نے روایت کے لفظ پڑھے ہیں حضرت جبرائیل نے امام حسین کے ہاتھ کو تھام کے کہا تھا کہ یہ لوگوں کہاں جا رہے ہو، اس کے حسین کے ہاتھوں میں بیعت اللہ کی بیعت ہے، اور علماء بیان کرتے ہیں ذاکر کرتے ہیں جب امام حسین جانے لگے تو کعبے نے کہا کہ مولا آپ ٹھہر جائیں، مولا نے فرمایا نہیں تجھے تیری حرمت مجھے زیادہ عزیز ہے، میں اگر یہی رک گیا میں دیکھ رہا ہوں کہ احراموں میں ان لوگوں نے خنجر چھپائے ہوئے ہیں تلواریں چھپائی ہوئی ہیں، مولا نے فرمایا اگر اس کعبے میں میری بہن کی چادر لوٹی گئی نا پھر اسلام کی عزت نہیں بچ پائے گی، آگے مولا پھر کہاں جاتے جا، مولا نے فرمایا حسین اپنا کعبہ تعمیر کرے گا، حسین عشق کا کعبہ تعمیر کرے گا، اور آزادر کل کا دن کتنے ہم خوش نصیب ہیں، کہاں ہم جیسے گناہ گار، اور حسین نے ایسے دن پر کل والا جو دن ہے روایات لکھتی ہیں کہ جو کچھ لوگ کربلا میں ہوتے ہیں کچھ لوگ عرفہ میں مکے مدینے مکے میں ہوتے ہیں، لیکن روایات لکھتی ہیں اللہ رحمت کی نگاہ حاجیوں پہ بعد میں کرے گا، اس سے پہلے جو کربلا میں ہوں گے ان پر رحمت کی نگاہ پہلے کرے گا، آزادر آج صرف دو جملے حضرت مسلم کی شہادت ہیں، خدا کی قسم سادات کا بڑا نقصان ہوا، امام حسین علیہ السلام نے جب ان کو بھیجا کوفے کی طرف روانہ کیا تو حضرت مسلم اکیلے نہیں، حضرت مسلم کے ساتھ دو شہزادے بھی ساتھ، سات آٹھ سال کی عمریں ہیں دو شہزادے ساتھ ہیں، ان کی ماں جناب عباس کی بہن مولا عباس کے قریب بیٹھے ہوئے ہیں، مولا عباس کو پوسا دیں، دونوں بیٹوں کو جناب مسلم کے حوالے جب کیا ہے نا تو بی بی نے ایک جملہ کہا کہ اے میرے سردار یہ جو میرا بڑا بیٹا ہے نا یہ کپڑے خود پہن بھی لیتا ہے اتار بھی لیتا ہے، لیکن جو میرا چھوٹا بیٹا ہے اسے کپڑے پہننے تو آتے ہیں لیکن اتارنے نہیں آتے، میرے ان بچوں کا خیال کرنا، بس اللہ در وقت گزرا کوفے میں آ گئے حضرت مسلم، دونوں شہزادے کہتے ہیں امام حسین کے اس سفیر کو سب سے زیادہ پریشانی یہ تھی کہ اب میں ان بچوں کو کیا کروں، ان بچوں کو میں کیا کروں، زیادہ جس رات حضرت مسلم کی شہادت ہوئی ہے
کہتے ہیں اس سے اگلی رات. لیکن کتنے دکھ کی بات ہے کہ حضرت مسلم کی شہادت ہو گئی تو اسی دن لاشا دفن نہیں ہوا. لوگ عید پڑھنے میں مصروف تھے, حضرت مسلم کی لاش کے پاؤں میں رسیہ باندھ کر کبھی کسی گلی میں گھسیٹتے تھے, کبھی کسی گلی میں گھسیٹتے تھے. کہتے تھے جو بھی بغاوت کرے گا اس کو یہ سزا ملے گی. اللہ تعالیٰ جس عید کی رات تھی دونوں شہزادے کبھی کسی گلی میں جاتے تھے, کبھی کسی گلی میں جاتے تھے. اللہ تعالیٰ روایات لکھتی ہیں ایک جس گلی میں حضرت مسلم کی لاش انہوں نے پھینک دی تھی, پڑی ہوئی تھی نا, وہیں سے ان شہزادوں کا گزر ہوا ہے. اندھیری زیادہ تھی, مولا آپ کے بچوں کی حیات دیا کرے, مولا آپ کا غصہ قبول کرے. اللہ تعالیٰ اندھیری زیادہ تھی, دونوں شہزادے چلتے چلتے باپ کی میت سے ٹکرا کے جب زمین پہ گرے ہیں, لیکن حضرت مسلم کے سر کو چوک پہ لٹکا دیا گیا. مولا کرے کسی پردیسی کے ساتھ احسان نہ ہو. اور حضرت لو یہاں آپ روایات سنتے رہتے ہیں, امام حسین علیہ السلام محسن اسلام ہے, محسن انسانیت ہے. جب مولا کو پتا چلا کہ حضرت مسلم شہید ہو گئے, فوراً جناب عباس سے کہا کہ مسلم کی بیٹی کو میرے قریب لاؤ. حضرت لو جناب مسلم کی بیٹی کو اپنی گود میں بٹھا کر مولا ان کے سر پہ ہاتھ پھیرنے لگے. بچی تھی, سمجھ گئی, رو کے کہتی ہے ماما ماما آج ایسے ہاتھ کیوں پھیر رہے ہیں کہ جیسے کسی یتیم کے سر پہ پھیرا جاتا ہے. اللہ درو اتنا کہنا تھا, مولا نے فرمایا آج کے بعد میں تمہارا بابا بھی ہوں, میں تمہارا ماما بھی ہوں. مولا نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا, دو در نکالے, جناب مسلم کی بیٹی کو پہنائے. اللہ درو یہ منظر جناب سکینہ دیکھ رہی تھی, جناب سکینہ کے ذہن میں بیٹھ گیا کہ جس کا باپ مارا جائے اس کو در پہنائے بھی جاتے ہیں, اس کے سر پر ہاتھ بھی پھیرا جاتا ہے. لیکن اللہ درو یہی کربلا تھی, دس محرم کا دن گزرا, امام حسین کے در پہ چلی, ایک ملون نے پڑھ کے جناب سکینہ کے چہرے پہ تماشا مارا. اللہ تعالیٰ ابھی سنبھلی ہی نہ تھی, مولا آپ کا گریہ قبول فرمائے, بڑی مشکل سے دور کھینچے گئے جناب سکینہ کے. اگر میری طرف دیکھ سکتے ہیں تو ایک مرتبہ میری طرف دیکھیں. خدا کی قسم جو علماء سے میں نے سنا ہے کہ لوٹنے والا کوئی اتنی جلدی میں تھا کہ اس نے جناب سکینہ کے بالیوں میں انگلیاں پھنسا کر اچھا بابا